بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت میں سب سے زیادہ فیضیاب میری شفاعت سے وہ شخص ہوگا جو دل سے لا الہ الا اللہ کہے گا۔ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ قیامت میں سب سے زیادہ فیضیاب میری شفاعت سے وہ شخص ہوگا جو دل سے لا الہ الا اللہ کہے گا۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔